अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और मैं हूं ज़ैनुल हसन। हेडलाइंस आपने जानी है, बुलेटिन का आगाज करेंगे। आपको बताएं कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की बीमारी का मामला है और कायदे नून लीग नवाज शरीफ का आसिफ अली जरदारी से टेलीफोनिक राबिता हुआ है। नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी की खैरियत दरियाफ्त की है। जराए की जानिब से यह बताया जा रहा है, नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी के घर मुंतकिल होने पर नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी की जल्द सेहत याबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया है। दौरान गुफ्तगू मौजूदा मुल्की सियासी और मुआशी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया है। इसी मुतालिक अपडेट्स हासिल करेंगे। नुमाइंदा कैपिटल टीवी मियां आमिर जमील हमारे साथ मौजूद हैं। मियां आमिर जमील, क्या गुफ्तगू हुई दोनों सियासी रहनुमाओं में? जी बिल्कुल जैन, मुस्लिम लीग नून के जराये के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का आसिफ जरदारी से टेलीफोनिक राब्ता हुआ है, जबकि नवाज शरीफ ने आसिफ जरदारी की खैरियत दरियाफ्त की है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने आसिफ जरदारी के हॉस्पिटल से घर मुंतकिल होने पर नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया है और नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी की जल्द सेहत याबी के लिए नेक तमन्नाओं का भी इजहार किया। इसी तरीके से हमारे जो जराये हैं नून लीग के, वो बता रहे हैं कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के दरमियान जो है मौजूदा मुल्की सियासी व माशी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया है, जबकि दोनों रहनुमाओं ने ज़िमनी इंतखाबात पर भी मुशावरत की है। इमरान खान के लॉन्ग मार्च के हवाले से भी इस बातचीत हुई है, इस मामले को डिस्कस किया गया है, ये नून लीग के जराये बता रहे हैं। जबकि साबका सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से मरियम नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बरबरियत पर नवाज शरीफ को खुसूसी तौर पर मुबारकबाद दी गई है, जिस पर मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने आसिफ जरदारी का शुक्रिया भी अदा किया है। जी बहुत शुक्रिया मियां आमिर जमील तमाम तर तफसीलात के लिए। नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी की जल्द सेहत याबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया है। आपको बताएं कि नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी की जल्द सेहत याबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की बीमारी के मामले पर कायदे नून लीग नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी से टेलीफोनिक राबिता किया है। नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी की खैरियत दरियाफ्त की। जराए की जानिब से बताया जा रहा है, नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी के घर मुंतकिल होने पर नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया। नाज़रीन, अमरीकी सदर जो बाइडन ने पाकिस्तान पर दुनिया का खतरनाक तरीन मुल्क होने का इल्जाम आयद कर दिया है। अमरीकी सदर जो बाइडन की जानिब से दुनिया का खतरनाक तरीन मुल्क होने का इल्जाम पाकिस्तान पर आयद किया गया है। अमरीकी सदर जो बाइडन के हवाले से आपको बता रहे हैं, अमरीकी सदर जो बाइडन जो डेमोक्रेटिक कांग्रेशनल कैंपेन से खिताब कर रहे थे और पाकिस्तान को उन्होंने खतरनाक तरीन मुल्क करार दे दिया है। उनकी जानिब से गुफ्तगू करते हुए ये कहा गया कि पाकिस्तान दुनिया के खतरनाक तरीन जौहरी ममालिक में से एक है। पाकिस्तान के जौहरी हथियार में कोई भी बाज़ाब्ती और हम आहंगी नहीं है। अमरीकी सदर का मज़ीद कहना था कि चीनी सदर को मालूम है कि उन्हें क्या चाहिए, लेकिन उनके साथ बेशुमार मसाइल हैं। रूस में क्या हो रहा है और दुनिया के खतरनाक जौहरी ममालिक में से एक पाकिस्तान में क्या हो रहा है और अमरीका को किस तरह इस सब को देखना और हैंडल करना है, ये अहम है। उन्होंने मजीद कहा कि बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन इसमें अमेरिका के लिए मौके भी हैं कि वो सूरत हाल को तब्दील कर सके। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने पाकिस्तान पर दुनिया का खतरनाक तरीन मुल्क होने का इल्जाम आयद कर दिया है। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने डेमोक्रेटिक कांग्रेशनल कैंपेन कमेटी से खिताब में पाकिस्तान को खतरनाक तरीन मुल्क करार दे दिया। सदर जो बाइडन का कहना था कि पाकिस्तान दुनिया के खतरनाक तरीन जौहरी ममालिक में से एक है। पाकिस्तान के जौहरी हथियार में कोई भी बाज़ाब्ती और हम आहंगी नहीं है। अमरीकी सदर का मज़ीद कहना था कि चीनी सदर को मालूम है कि उन्हें क्या चाहिए, लेकिन उनके साथ बेशुमार मसाइल हैं। रूस में क्या हो रहा है और दुनिया के खतरनाक जौहरी ममालिक में से एक पाकिस्तान में क्या हो रहा है और अमेरिका को किस तरह से सबको देखना और हैंडल करना है, ये अहम है। उन्होंने मजीद कहा कि बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन इसमें अमेरिका के लिए मौके भी हैं कि वो सूरत हाल को तब्दील कर सके। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने पाकिस्तान पर दुनिया का खतरनाक तरीन मुल्क होने का इल्जाम आयद कर दिया। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने डेमोक्रेटिक कांग्रेशनल कैंपेन कमेटी से खिताब में पाकिस्तान को खतरनाक तरीन मुल्क करार दे दिया है। सदर जो बाइडन का कहना था कि पाकिस्तान दुनिया के खतरनाक तरीन जौहरी ममालिक में से एक है और पाकिस्तान के जौहरी हथियार में कोई भी
भी बाज़ाब्ती और हम आहंगी नहीं है। अमरीकी सदर की जानिब से मजीद कहा गया कि चीनी सदर को मालूम है कि उन्हें क्या चाहिए, लेकिन उनके साथ बेशुमार मसाइल मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि रूस में क्या हो रहा है और दुनिया के खतरनाक जौहरी ममालिक में से एक पाकिस्तान में क्या हो रहा है और अमरीका को किस तरह से इस सब को देखना और हैंडल करना है, ये अहम है। उन्होंने मजीद कहा कि बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन इसमें अमरीका के लिए मौके भी मौजूद हैं कि वो सूरत हाल को तब्दील कर सके। अमरीकी सदर जो बाइडन ने पाकिस्तान पर दुनिया का खतरनाक तरीन मुल्क होने का इल्जाम आयद कर दिया है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने डेमोक्रेटिक कांग्रेशनल कैंपेन कमेटी से खिताब में पाकिस्तान को खतरनाक तरीन मुल्क करार दे दिया है। सदर जो बाइडन का कहना था कि पाकिस्तान दुनिया के खतरनाक तरीन जौहरी ममालिक में से एक है। पाकिस्तान के जौहरी हथियार में कोई भी बाज़ाब्ती और हम आहंगी नहीं है। अमरीकी सदर का मजीद कहना था कि चीनी सदर को मालूम है कि उन्हें क्या चाहिए, लेकिन उनके साथ बेशुमार मसाइल हैं। रूस में क्या हो रहा है और दुनिया के खतरनाक जौहरी ममालिक में से एक पाकिस्तान में क्या हो रहा है और अमरीका को किस तरह से इस सब को देखना और हैंडल करना है, ये अहम है। उन्होंने मजीद कहा कि बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन इसमें अमरीका के लिए मौके भी मौजूद हैं कि वो सूरत हाल को तब्दील कर सके। अमरीकी सदर जो बाइडन का बयान आपको बता रहे हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन ने पाकिस्तान पर दुनिया का खतरनाक तरीन मुल्क होने का इल्जाम आयद कर दिया है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने डेमोक्रेटिक कांग्रेशनल कैंपेन कमेटी से खिताब किया और कहा कि पाकिस्तान को खतरनाक तरीन मुल्क करार दिया है। इसी मुतालिक मजीद जानेंगे। अनस मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। अनस मलिक, पाकिस्तान दुनिया के खतरनाक तरीन जौहरी ममालिक में से एक है, अमरीकी सदर की जानिब से ये कहा गया है। जी बिल्कुल, अमरीकी सदर की जानिब से ये एक बयान सामने आया है जब वो कैंपेन कर रहे थे। कांग्रेस के जो डोनर्स हैं उनसे उनकी एक प्राइवेट इवेंट में उनसे खिताब कर रहे थे और उनका पाकिस्तान का चीन के तनाजुर में ये बात की गई। पाकिस्तान चीन ताल्लुकात के तनाजुर में कि पाकिस्तान का जो जौहरी प्रोग्राम है वो गैर महफूज है और इसलिए पाकिस्तान एक खतरनाक मुल्क है, ये उनकी जानिब से कहा गया। इस हवाले से अब से कुछ देर बाद वजारत खारजा की जानिब से बाकायदा एक बयान जारी किया जाएगा, लेकिन सीनियर हुकाम का ये कहना है कि ये इंतहाई गैर ज़रूरी और गैर मुनासिब बयान है और इसका जो तनाजुर है, इसका कॉन्टेक्स्ट है, वो समझने की ज़रूरत है। लेकिन एक बात जो है वो समझ से बालातर है कि जब इंटरनेशनल इदारे बशमूल अमरीकी इदारे पाकिस्तान के जौहरी प्रोग्राम को जो खत्ते में सबसे महफूज तरीन जौहरी प्रोग्राम जो है वो डिक्लेयर करते रहे हैं, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी IAEA की जानिब से मुत्तहिद बात जो रिपोर्ट्स हैं उसमें ये कहा गया है, डिस्ट्राक्टमेंट बॉडीज़ की जानिब से ये कहा गया है कि पाकिस्तानी न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है, जौहरी प्रोग्राम जो है वो इंतहाई महफूज तरीन है। तो फिर इस तरह के जो कमेंट्स हैं वो सिफारती चप्पलें जो है वो पैदा करेंगे और ये इंतहाई गैर मुनासिब और गैर ज़रूरी बयान जो है वो अमरीकी सदर की जानिब से सामने आया है, ऐसा बताना है दफ्तर खारजा के सीनियर हुकाम का। और अब से कुछ देर बाद हुकूमती सतह के ऊपर वजारत खारजा जो है वो उसके ऊपर जवाब भी देगा। जी अनस, ये बताइएगा कि किस किस्म का रद्द-ए-अमल मुतवक्के है हुकूमत की जानिब से इस बयान के ऊपर? वजारत खारजा की जानिब से कुछ इस मुतालिक बताया गया है? देखें, वजारत खारजा के जो ज़राए हैं वो हमें ये कहते हैं कि अब से कुछ देर बाद वजारत खारजा की जानिब से इसका बाकायदा इसके ऊपर इसकी जो रिजेक्शन है या उसका जो मुस्तरद करना और फिर पाकिस्तान का जो वर्जन होगा वो जारी किया जाएगा। लेकिन कभी इस बात को भी हम रद्द नहीं कर सकते कि क्योंकि इस बयान की नौयत इतनी बड़ी है और अमूमन हमने देखा है कि ऐसे बयानात के तनाजुर में सुफरा की जो तलबी होती है वो की जाती है। तो शायद अमेरिका की जो सफ़ीर हैं डोनाल्ड ब्लूम पाकिस्तान में, उनकी तलबी भी की जा सकती है और तलबी करके जो है वो जवाब तलबी और जो हक़ाइक़ के ऊपर जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है वो बयान किया जाएगा और उनसे वजाहत तलब की जा सकती है। हमने अमूमन देखा है कि ऐसा होता आया है पास्ट के अंदर भी, बल्कि अमेरिका के जो सफ़ीर हैं उनको माजी में भी तलब किया गया है ऐसे इम्पोर्टेंट मामला के ऊपर जब अमेरिकी हुकाम की जानिब से ऐसे गैर ज़रूरी और गैर मुनासिब बयान दिए जाते हैं। अब तक जब तक मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो इस वक्त मुशावरत जारी है कि किस लेवल का बयान आएगा और क्या अमेरिकी सदर के बयान के ऊपर अमेरिकी सफीर की तलबी की जाएगी या नहीं, वो अब से कुछ देर बाद में पता चल जाएगा। अब से कुछ देर बाद पता चल जाएगा कि हुकूमती सतह पर इसके ऊपर क्या रद्द अमल देना है। अनस मलिक अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका।
قومی اسمبلی کے 8 اور پنجاب کے 3 صوبائی حلقوں میں ضمنی الیکشن، کل میدان سجے گا۔ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان قومی اسمبلی کی 7 نشستوں پر امیدوار ہیں۔ NA 157 ملتان میں شاہ محمود قریشی کی صاحبزادی مہربانو قریشی امیدوار ہیں، اور NA 157 سے یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے علی موسیٰ گیلانی امیدوار ہیں۔ NA 118 ننکانہ صاحب سے نون لیگ کی ڈاکٹر شزرا منصب علی خان امیدوار ہیں، اور حلقے سے تحریک لبیک پاکستان کے سید افضال حسین شاہ بھی اس دوڑ میں شامل ہیں۔ الیکشن کمیشن نے رینجرز، FC اور پاک فوج کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ ضمنی الیکشن کے لیے رینجرز، FC اور فوج کی تعیناتی 15 سے 17 اکتوبر تک کے لیے کی گئی ہے۔ تینوں فورسز کے مجاز افسران کو مجسٹریٹ درجہ اول کے اختیارات بھی دے دیے گئے ہیں۔ قومی اسمبلی کے 8، پنجاب کے 3 صوبائی حلقوں میں ضمنی الیکشن ہے، کل اس پر میدان سجے گا۔ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان قومی اسمبلی کی 7 نشستوں پر امیدوار ہیں۔ NA 157 ملتان میں شاہ محمود قریشی کی صاحبزادی مہربانو قریشی امیدوار ہیں، اور NA 157 سے یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے علی موسیٰ گیلانی امیدوار ہیں۔ NA 118 ننکانہ صاحب سے نون لیگ کی ڈاکٹر شزرا منصب علی خان امیدوار ہیں، جبکہ حلقے سے تحریک لبیک پاکستان کے سید افضال حسین شاہ بھی اس دوڑ میں شامل ہیں۔ آپ کو یہ بتائیں کہ رینجرز، FC اور پاک فوج کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ ضمنی الیکشن کے لیے رینجرز، FC اور فوج کی تعیناتی 15 سے 17 اکتوبر تک کے لیے کی گئی ہے۔ تینوں فورسز کے مجاز افسران کو مجسٹریٹ درجہ اول کے اختیارات بھی دے دیے گئے ہیں۔ اپڈیٹس آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ قومی اسمبلی کے 8، پنجاب کے 3 صوبائی حلقوں میں ضمنی الیکشن ہے، کل اس پر میدان سجے گا، جس کے لیے تمام تر تیاریاں مکمل کی جا چکی ہیں۔ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان قومی اسمبلی کی 7 نشستوں پر امیدوار ہیں۔ NA 157 ملتان میں شاہ محمود قریشی کے صاحبزادی مہربانو قریشی امیدوار ہیں، اور NA 157 سے یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے علی موسیٰ گیلانی امیدوار ہیں۔ NA 118 ننکانہ صاحب سے نون لیگ کی ڈاکٹر شزرا منصب علی خان امیدوار ہیں۔ حلقے سے تحریک لبیک پاکستان کے سید افضال حسین شاہ بھی دوڑ میں شامل ہیں۔ شرجیل میمن کہتے ہیں کہ سندھ حکومت کی سیلاب متاثرین کی امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ امدادی سرگرمیاں متاثرین کی مکمل بحالی تک جاری رہیں گی۔ شرجیل میمن کہتے ہیں کہ سندھ کے تینوں بیراجوں پر پانی کا بہاؤ نچلی سطح پر ہے۔ شرجیل میمن کہتے ہیں کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 20,424 خاندانوں کو راشن بیگز تقسیم کیے گئے۔ شرجیل میمن کی جانب سے بتایا گیا کہ بدین میں 1500 خاندانوں میں راشن بیگز تقسیم کیے گئے ہیں۔ اسی طرح دادو میں 1913، مٹیاری میں 1600 خاندانوں میں راشن بیگ تقسیم کیے گئے ہیں۔ ٹنڈو محمد خان میں 1123، جیکب آباد میں 2150 خاندانوں میں راشن بیگ تقسیم کیے گئے۔ لاڑکانہ میں 4000، قمبر شہداد کوٹ میں 739 خاندانوں میں راشن بیگ تقسیم کیے گئے۔ سکھر میں 6900، شکارپور میں 500 خاندانوں میں راشن بیگ تقسیم کیے گئے۔ سیلاب متاثرین میں 3200 خیمے تقسیم کیے گئے۔ شرجیل انعام میمن کی جانب سے کہا گیا کہ سیلاب متاثرین میں 300 مویشی مچھردانیاں تقسیم کی گئی ہیں۔ ریلیف کیمپس میں 2,42,558 متاثرین موجود ہیں، اور کیمپس میں متاثرین کو کھانا اور صحت کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ سندھ میں سیلاب سے 780 افراد جاں بحق اور 8,422 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ سندھ حکومت کی سیلاب متاثرین کی امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ امدادی سرگرمیاں متاثرین کی مکمل بحالی تک جاری رہیں گی۔ شرجیل انعام میمن کی جانب سے یہ کہا گیا ہے سندھ کے تینوں بیراجوں پر پانی کا بہاؤ نچلی سطح پر ہے۔ شرجیل میمن کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ خبر ہے تاندیاوالا سے، جہاں پر سٹی سب ڈویژن فیسکو سے درخت کاٹ کر بیچنے کا انکشاف ہوا ہے۔ سٹی سب ڈویژن ملازمین نے مبینہ درخت کاٹ کر ٹال پر فروخت کر دیے، یہ بتایا جا رہا ہے۔ سٹی سب ڈویژن میں کٹے درخت کو ریڑھی پر لادنے کی ویڈیو کیبل ٹی وی کو موصول ہو گئی ہے۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کٹے درخت کو ریڑھی پر لادا جا رہا ہے۔ درخت کو فروخت کر کے ہزاروں روپے ملازمین نے ہڑپ کر لیے، یہ بتایا جا رہا ہے۔ اسی متعلق مزید اپڈیٹس حاصل کریں گے۔ مزمل مغل ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مزمل، یہ کیا معاملہ ہے؟
جی بالکل، تانزیہ والا میں سٹی سب ڈویژن فیسکو درخت کاٹنے بیچنے کا انکشاف ہوا ہے۔ سٹی سب ڈویژن ملازمین نے مبینہ درخت کاٹ کر ریڑھی پر لدوا کر ٹال پر فروخت کروا دی ہے۔ سٹی سب ڈویژن میں کٹے درخت کو ریڑھی پر لادنے کی ویڈیو کیپچر موصول ہوئی۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کٹے درخت کو ریڑھی پر لادا جا رہا ہے۔ درخت کو فروخت کر کے ہزاروں روپے دفتر ملازمین میں ہڑپ کرنے کا انکشاف۔ علاقہ مکینوں نے فیسکو افسران سے درخت چوری کاٹ کر فروخت کرنے والے افسران کے خلاف کارروائی کی اپیل کی ہے۔ جی بہت شکریہ مزمل مغل تمام تر تفصیلات کے لیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی جانب سے شہر کا دورہ کیا گیا ہے۔ صوبائی وزراء سعید غنی، ناصر شاہ، شرجیل میمن، سیکرٹری بلدیات بھی ہمراہ تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے روڈز اور نکاسی کے جاری کاموں کا جائزہ بھی لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ڈاک یارڈ روڈ پر جاری کام کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو متعلقہ انجینئر نے کام پر بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی کام کو تیز کرنے کی ہدایت، سڑکوں کے ناموں کے بورڈز نصب کیے جائیں، مراد علی شاہ کی جانب سے ہدایت کی گئی۔ شہر کی خوبصورتی اور صفائی ستھرائی کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا شہر کا دورہ، صوبائی وزراء سعید غنی، ناصر شاہ، شرجیل میمن، سیکرٹری بلدیات بھی ہمراہ تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے روڈز اور نکاسی کے جاری کاموں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ڈاک یارڈ روڈ پر جاری کام کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو متعلقہ انجینئر نے کام پر بریفنگ بھی دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی کام کو تیز کرنے کی ہدایت، سڑکوں کے ناموں کے بورڈز نصب کیے جائیں، مراد علی شاہ کی جانب سے ہدایت کی گئی ہے۔ شہر کی خوبصورتی اور صفائی ستھرائی کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے یہ ہدایات دی گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے شہر کا دورہ کیا ہے۔ صوبائی وزراء سعید غنی، ناصر شاہ، شرجیل میمن اور سیکرٹری بلدیات بھی ہمراہ تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے روڈز اور نکاسی کے کاموں کا جائزہ لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ڈاک یارڈ روڈ پر جاری کام کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو متعلقہ انجینئرز نے اس کام پر بریفنگ دی، جبکہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی کام کو تیز کرنے کی ہدایت، سڑکوں کے ناموں کے بورڈز نصب کیے جائیں، مراد علی شاہ کی جانب سے ہدایت کی گئی۔ شہر کی خوبصورتی اور صفائی ستھرائی کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا شہر کا دورہ، صوبائی وزراء سعید غنی، ناصر شاہ، شرجیل میمن، سیکرٹری بلدیات بھی ہمراہ تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے روڈز اور نکاسی کے جاری کاموں کا جائزہ لیا، جبکہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ڈاک یارڈ روڈ پر جاری کام کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو متعلقہ انجینئر نے کام پر بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے کام کو تیز کرنے کی ہدایت، سڑکوں کے ناموں کے بورڈز نصب کیے جائیں، مراد علی شاہ کی جانب سے ہدایت کی گئی۔ شہر کی خوبصورتی اور صفائی ستھرائی کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے شہر کا دورہ کیا ہے اور صوبائی وزراء سعید غنی، ناصر شاہ، شرجیل میمن اور سیکرٹری بلدیات ان کے ہمراہ تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے روڈز اور نکاسی کے کاموں کا جائزہ لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ڈاک یارڈ روڈ پر جاری کام کا جائزہ لیا ہے اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو متعلقہ انجینئر نے کام پر بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی کام کو تیز کرنے کی ہدایت، سڑکوں کے نام کے بورڈز نصب کیے جائیں، یہ مراد علی شاہ کی جانب سے ہدایت کی گئی ہے۔ شہر کی خوبصورتی اور صفائی ستھرائی کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ شہر کا ان کی جانب سے دورہ کیا گیا، شہر میں جاری ترقیاتی کاموں کا انہوں نے جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے روڈز اور نکاسی کے جاری کاموں کا جائزہ لیا اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ڈاک یارڈ روڈ پر جاری کاموں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو متعلقہ انجینئر نے کام پر بریف کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی کام کو تیز کرنے کی ہدایت، سڑکوں کے ناموں کے بورڈز نصب کیے جائیں، مراد علی شاہ کی جانب سے ہدایت کی گئی۔ شہر کی خوبصورتی اور صفائی ستھرائی کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے یہ کہا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا شہر کا دورہ، صوبائی وزراء سعید غنی، ناصر شاہ، شرجیل میمن، سیکرٹری بلدیات بھی ہمراہ تھے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے روڈز اور نکاسی کے کاموں کا جائزہ لیا۔
ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کی جانب سے 48 گھنٹے کی ڈیڈ لائن ختم ہونے کے بعد احتجاج. میو ہسپتال لاہور میں او پی ڈی سروسز احتجاجاً معطل کر دی گئی ہیں. میو ہسپتال او پی ڈی سروسز معطل ہونے سے مریض پریشان ہیں. تنخواہوں، ایڈ ہاک ریگولرائزیشن اور ٹریننگ سلاٹس میں اضافے کا مطالبہ کیا گیا ہے. حکومتی بحثی پر احتجاجاً بلیک ربن ڈے منا کر توجہ دلا نوٹس دلایا جائے گا. وائی ڈی اے پنجاب کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے. ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کی جانب سے 48 گھنٹے کی ڈیڈ لائن ختم ہونے کے بعد احتجاج کیا جا رہا ہے. میو ہسپتال لاہور میں او پی ڈی سروسز احتجاجاً معطل کر دی گئی ہیں. میو ہسپتال او پی ڈی سروسز معطل ہونے سے مریض پریشان دکھائی دے رہے ہیں. تنخواہوں، ایڈ ہاک ریگولرائزیشن اور ٹریننگ سلاٹس میں اضافے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. حکومتی بحثی پر احتجاجاً بلیک ربن ڈے منا کر توجہ دلا نوٹس دلایا جائے گا. وائی ڈی اے پنجاب کی جانب سے یہ کہا گیا ہے. اس سے متعلق مزید اپڈیٹس حاصل کریں گے. میاں عامر جمیل ہمارے ساتھ موجود ہیں. میاں عامر جمیل بتائیے گا، وائی ڈی اے کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے، او پی ڈی سروسز بند ہیں میو ہسپتال لاہور میں. جی بالکل زین، ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کی جانب سے 2 روز پہلے ایک پریس کانفرنس کی گئی تھی سیکرٹری ڈپارٹمنٹ کے باہر، جہاں پر انہوں نے کچھ مطالبات سیکرٹری صحت کے سامنے رکھے تھے، جو کہ انہوں نے ایک ٹائم دیا تھا کہ 48 گھنٹے تک اگر ہم مطالبات پورے نہ کیے گئے تو ہم احتجاج کریں گے. تو آج جب ان کے 48 گھنٹے پورے ہوئے تو انہوں نے پارشل جو ہے آج لاہور کے میو ہاسپٹل کی او پی ڈی سروسز احتجاجاً جو ہے معطل کر دی ہے. جبکہ میو ہاسپٹل کی او پی ڈی سروسز معطل ہونے سے مریضوں کو کافی زیادہ مشکلات دیکھنے میں آ رہی تھی. جبکہ میری ایم ایس میو ہاسپٹل ان سے بات ہوئی تھی تو ان کا کہہ رہا تھا کہ ہم نے جو او پی ڈی معطل کی گئی ہے ینگ ڈاکٹرز کی جانب سے، ہم نے اس کے لیے متبادل ڈاکٹرز کا ارینج کر رہے ہیں. لیکن ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کا جو مطالبہ ہے زین، وہ میں آپ کو بتاتا چلوں، تنخواہوں میں اضافے، انٹرویو شدہ ایڈ ہاک آرڈرز اور غیر قانونی تاخیر اور سینٹر انڈکشن پالیسی کی ریویژن اور ایڈ ہاک ریگولرائزیشن اور ٹریننگ سلائڈز میں اضافے کا مطالبہ تھا ان کا، جو کہ انہوں نے سیکریٹریٹ میں سیکرٹری صحت کے سامنے رکھا تھا، وزیر صحت کے سامنے رکھا تھا، لیکن ان کا مطالبہ پورا نہیں ہوا. لیکن جس پر آج ہے لاہور کے میو ہاسپٹل، جو کہ ایک بہت بڑا ادارہ ہے لاہور کا میو ہاسپٹل، وہاں پر جو ہے احتجاج جو ہے ان کا جاری ہے. ابھی بھی او پی ڈی سروسز جو ہے وہ معطل ہیں اور مریض کافی زیادہ اس حوالے سے پریشان ہیں. جی مریض کافی زیادہ پریشان دکھائی دے رہے ہیں. بہت شکریہ میاں عامر جمیل تمام تر تفصیلات کے لیے. شعبہ صحت خود بیمار، علاج کون کرے گا؟ پاک پتن کے ڈسٹرکٹ ہسپتال میں سہولیات اور عملے کی کمی کے باعث علاج مشکل ہو کر رہ گیا ہے. اس حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیے. ڈسٹرکٹ ہسپتال پاک پتن میں آنسو بہاتا یہ آدمی ہے ایک کم عمر بچے کا باپ. ان کا بچہ علاج کو ترس رہا ہے مگر سرکاری ہسپتال میں کوئی پرسان حال نہیں. حکومت پنجاب سے مطالبہ کرتے ہیں ہاسپٹل سے انتظامیہ کو علاج کرے اور وہ ہمارے بچے کی تعزیری کرے اور جو بھی مریض رہتے ہیں اس کی تعزیری کرے. سرکاری ہسپتال میں نہ وینٹیلیٹر ہے نہ ہی مریضوں کو لیٹانے کے لیے بیڈز. مریض زندگی اور موت کی کشمکش میں تڑپتے اور لواحقین بے یار و مددگار بھٹکتے پھرتے ہیں. 2 گھنٹے پرچے پہ لگ کے اس کا بعد لے کے ہم بچہ کو اگر سفارشی بندے آتے ہیں ان سے آگے دے دیتے ہیں پرچے، ہمارے سے ہم پیچھے کھڑے رہتے ہیں. پاک پتن کے ڈسٹرکٹ ہسپتال میں جہاں پیرامیڈیکل سٹاف غائب رہتا ہے وہیں غیر تربیت یافتہ کم عمر نوجوانوں کی بہتات دکھائی دیتی ہے. مریض ہاتھوں میں پرچیاں اٹھائے ڈاکٹروں کو مختلف کمروں میں ڈھونڈتے دکھائی دیتے ہیں. 1 گھنٹے سے ڈاکٹر کو تلاش کر رہا ہوں ایمرجنسی میں اور مجھے ڈاکٹر نہیں مل رہا. پوچھنے پہ کوئی جواب دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. میں وارڈ میں او پی ڈی میں گیا ہوں، مجھے او پی ڈی میں بھی کسی نے ٹریٹ نہیں کیا. ادھر جاؤ. شہریوں کا مطالبہ ہے کہ ڈسٹرکٹ ہسپتال پاک پتن میں سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے تاکہ غریب عوام کو علاج کی تمام سہولتیں ایک چھت تلے میسر آ سکیں. تیمور خان بلوچ، کیپٹل ٹی وی، پاک پتن. تیمور خان کی رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی. آگے بڑھتے ہوئے عالمی منظرنامے سے خبر شامل کریں گے. ترکی کے شمالی صوبے باٹن میں کوئلے کی کان میں دھماکہ ہوا ہے. ترکش خبر ایجنسی کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ دھماکے سے کان میں کام کرنے والے 25
मजदूर आपको ये बताएं कि बताया जा रहा है कि हलाक हो गए हैं, मुतअद्दिद जख्मी बताए जा रहे हैं। कान में धमाके के नतीजे में दर्जनों मजदूर अभी भी कान में फंसे हुए हैं, ये बताया जा रहा है। धमाका कान के दाखिली रास्ते के नीचे ट्रांसफार्मर फटने से हुआ है, खबर एजेंसी की जानिब से ये बताया जा रहा है। तुर्की के शुमाली सूबे बाटन में कोयले की कान में धमाका हुआ है, तुर्किश खबर एजेंसी की जानिब से यह बताया जा रहा है। और धमाके से कान में काम करने वाले 25 मजदूर हलाक हुए हैं, मुतअद्दिद जख्मी हैं, खबर एजेंसी की जानिब से यह बताया जा रहा है। जबकि कान में धमाके के नतीजे में दर्जनों मजदूर अभी भी कान में फंसे हुए हैं, खबर एजेंसी की जानिब से यह बताया जा रहा है। धमाका कान के दाखिली रास्ते के नीचे ट्रांसफार्मर के फटने से पेश आया है और 36 से ज्यादा मजदूरों को अब तक बाहर निकाल लिया गया है। दीगर को निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है, खबर एजेंसी की जानिब से यह बताया जा रहा है। धमाके के वक्त कान में तकरीबन 110 कारकुन काम कर रहे थे, तुर्किश हुकाम की जानिब से यह बताया जा रहा है। तुर्की के शुमाली सूबे बाटन में कोयले की कान में धमाका हुआ है, तुर्किश खबर एजेंसी की जानिब से बताया जा रहा है कि धमाके से कान में काम करने वाले 25 मजदूर हलाक हो गए हैं, मुतअद्दिद जख्मी हैं और कान में धमाके के नतीजे में दर्जनों मजदूर अभी भी कान में फंसे हुए हैं। मशहूर हॉलीवुड फिल्म सीरीज हैरी पॉटर में हैग्रिड का किरदार निभाने वाले बरतानवी अदाकार रूबी कोल्ट्रेन चल बसे हैं। हॉलीवुड की ब्लॉकबस्टर फिल्म सीरीज हैरी पॉटर में हैग्रिड का किरदार निभाने वाले अदाकार रूबी कोल्ट्रेन की उम्र 72 साल थी। रूबी कोल्ट्रेन की एजेंट ने उनकी मौत की तस्दीक करते हुए कहा है कि अदाकार स्कॉटलैंड के इलाके फॉल्कर्ड के करीब अस्पताल में इंतकाल कर गए हैं। रूबी कोल्ट्रेन ने जासूसी ड्रामा क्रैकर और जेम्स बॉन्ड की फिल्मों गोल्डनी और दी वर्ल्ड नॉट इनफ में भी नजर आए हैं। रूबी कोल्ट्रेन को उनकी खिदमात पर इन्हें साल 2006 में बरतानवी हुकूमत की जानिब से आला तरीन सिविल अवार्ड से नवाजा गया था। पाकिस्तान की महानाज गुलकारा हदीका कियानी की वालिदा और शायरा खावर कियानी तवील अदालत के बाद इंतकाल कर गई हैं। हदीका कियानी की टीम ने इंस्टाग्राम पर उनकी वालिदा की तस्वीर शेयर की और इंतकाल की इत्तला दी है। खावर कियानी का इंतकाल 14 अक्टूबर को अपने घर में हुआ। वो काफी अरसे से बिस्तर मर्ग पर थी, ये बताया जा रहा है। लोगों से दरख्वास्त है कि इस तकलीफ दे मौके पर मद्दा उनकी वालिदा की मग़फ़िरत के लिए दुआ करें। खावर कियानी ने अपनी जिंदगी में कई किताबें लिखी और इसके अलावा पाकिस्तान के मशहूर गाने भी लिखे, जिनमें बूहे बारियां और 1999 के वर्ल्ड कप का गाना इंतहाई शौक शामिल है। अपडेट्स आप तक पहुंचा रहे हैं। अफसोसनाक खबर है कि पाकिस्तान की महानाज गुलकारा हदीका कियानी की वालिदा और शायरा खावर कियानी तवील अदालत के बाद इंतकाल कर गई हैं। हदीका कियानी की टीम ने इंस्टाग्राम पर उनकी वालिदा की तस्वीर शेयर की और इंतकाल की इत्तला दी है। खावर कियानी का इंतकाल 14 अक्टूबर को अपने घर में हुआ। वो काफी अरसे से बिस्तर मर्ग पर थी, ये बताया जा रहा है। लोगों से दरख्वास्त है कि इस तकलीफ दे मौके पर मदाह उनकी वालिदा की मग़फ़िरत के लिए दुआ करें, ये अपील की जा रही है। खबरें आपने जानी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए कैपिटल टीवी के साथ रहिएगा।